السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تحفہ یا علی علیہ السلام مدد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی فاطمۃ و ابیہا و بعلیہا و بنیہا و السر المستودع فیہا بعدد ما احاط بہ علمک وما احصاہ کتابک لا سیما بقیت اللہ المنتظر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف۔ کربلا مولا بین الحرمین، شب جمعہ، ہوائیں تیز تیز چل رہی ہیں، محبت کی ہوائیں کربلا محلہ میں ہی چلتی ہیں۔ آئیے اپنے حصے کی محبت سمیٹنے کے لیے کربلا محلہ کی طرف رخ کر لیجئے، سینے پر ہاتھ رکھ لیجئے، دلوں کی دھڑکنوں کو فدائے تراب ابن ابو تراب علیہ السلام کرنے کی نیت سے آئیے مولا کی بارگاہ میں سلام عرض عقیدت اجر رسالت کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ السلام علیکہ یا ابا عبداللہ، السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ، السلام علیکہ یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوصیین علی ابن ابی طالب، السلام علیکہ یا ابن فاطمۃ الزہراء سیدات نساء العالمین، وعلی الارواح التي حلت بفنائک علیک منی سلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ یا لیتنا کننا معکم فنفوز فوزا عظیما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکہ یا مولائی یا ابا الفضل العباس یا ابن امیر المؤمنین و ابن قاتل المشرکین المطیع للہ ولرسولہ ولامیر المؤمنین والحسن والحسین۔ السلام علیکہ یا قطیع الکفین، السلام علیکہ یا قمر العشیرہ، السلام علیکہ یا باب الحوائج،
अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करबला मौला की पाक धरती में आप सब की खिदमत आलिया में खुशामदीद अर्ज़ करता हूँ। जिस तरीके से आप जानते ही हैं कि आज 10 शव्वालुल मुअज़्ज़म 1443 हिजरी है और 12 मई 2022 ईसवी है। जुम्मेरात का दिन हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 866 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। आज हमारे साथ मौला का जिक्र करने के लिए इंशाअल्लाह मौजूद रहेंगे नात व मनकबत व सोज़ो सलाम खां सैयद मुसैयब रिजवी साहब कराची पाकिस्तान से, और मनकबत खां अली सुकरात शाह साहब फैसलाबाद पंजाब पाकिस्तान से। खुदावंद मुताल का इस नेमत उज़्मा पर जितना भी शुक्र अदा करें कि उसने हमें ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए चंद और लहज़े इनायत फरमाए उतना ही कम है, क्योंकि नेमत बहुत बड़ी है। अल्लाह की नेमतों का शुक्र लाजिम है, लेकिन नेमत ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम इसके क्या ही कहने हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मनकबत खां अली सुकरात शाह साहब फैसलाबाद पंजाब पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। जनाब अली सुकरात शाह साहब मेरी आवाज़ समात फरमा रहे हैं? अस्सलामु अलैकुम। जी जी वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद। वालेकुम अस्सलाम। पीर मौला जी शाम कैसे हैं? ठीक है। करम मौला का एहसान है। करबला मौला बैनुल हरमैन में आपके साथ मौजूद हैं इस वक्त। दुआ गो हूँ सदा सलामत रहें, मवद्दतों के नजराने मौला की बारगाह में हदिया कीजिए ताकि मोमिनीन भी फैज़ हासिल कर सकें। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। जी ज़रूर ज़रूर। फर्स्ट ऑफ ऑल तो बावाज़े बुलंदतर सलावत बीबी की अल्लाहुम्मा शान सल्ली पर। अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व अज्जिल फरजहुम। जैसे कि मुझे मिला था कि बीबी की शान पाक के ऊपर पढ़ना है, वैसे तो इस काबिल नहीं कि मैं अपने लफ्ज़ों को आशना कर सकूं, लेकिन फिर भी चंद अशार बीबी की समातों की नज़र और तमाम मोमिनीन की नज़र। बिस्मिल्लाह। तो बड़ी सखी है फातिमा, तो बड़ी सखी है फातिमा, तो बड़ी सखी है फातिमा, मोहसिन अली है फातिमा। इख्तियार कुन के बावजूद, इख्तियार कुन के बावजूद चक्की पीसती है फातिमा, तू बड़ी सखी है फातिमा। इख्तियार कुन के बावजूद, इख्तियार कुन के बावजूद चक्की पीसती है फातिमा, तू बड़ी सखी है फातिमा। सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व अज्जिल फरजहुम। और मुस्तफा को मांगना पड़ा, मुस्तफा को मांगना पड़ा, तब कहीं मिली है फातिमा, तब कहीं मिली है फातिमा, तू बड़ी सखी है फातिमा, मोहसिन अली है फातिमा। और काबिल गौर के लाड में खतीजा कहती थी, लाड में खतीजा कहती थी, रब की लाडली है फातिमा,
ارے رب کی لاڈلی ہے فاطمہ، لاڈ میں ختیجہ کہتی تھی، لاڈ میں ختیجہ کہتی تھی، یہ لب کی لاڈلی ہے فاطمہ، ارے تو بڑی سخی ہے فاطمہ۔ اور بی بی کی کریمی کی نظر ان کی صدقات و خیرات تو شروع سے ہی چلتی آ رہی ہیں، لیکن ایک شعر جو کہ آپ کی سماعتوں کی نظر، بسم اللہ۔ کہ روٹی تیرے ہاتھوں کی پکی، روٹی تیرے ہاتھوں کی پکی، ارے عرش تک گئی ہے فاطمہ، ارے عرش تک گئی ہے فاطمہ۔ کہ بی بی کی اس سخاوت کا منظر بیان کر رہے ہیں وہ، کہ کس قدر سخاوت ہے کہ آپ کے گھر کی پکی ہوئی روٹیاں بھی عرش تک گئی ہیں۔ اور لائلہ کے اوپر ایک احسان بی بی کا بہت بڑا کہ جو میں آپ کی سماعتوں کی نظر کرنے جا رہا ہوں، بسم اللہ۔ کہ لا الہ جھومنے لگا، لا الہ جھومنے لگا، ارے سجدہ کر رہی ہے فاطمہ، ارے سجدہ کر رہی ہے فاطمہ۔ اور بی بی کی پاکیزگی اور طہارت کوئی کیا بیان کر سکے کہ جن کو حجاب اللہ کا خطاب بے شک ام ابیہ ہیں، اور اس پہ ایک شعر میں ایک مصرع قابل غور ہے کہ آئے ہیں حسن بوقت ظہر، آئے ہیں حسن بوقت ظہر، اور عصر پڑھ رہی ہے فاطمہ، اور عصر پڑھ رہی ہے فاطمہ، ارے تو بڑی سخی ہے فاطمہ، ارے محسن علی ہے فاطمہ۔ بآواز بلندتر صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم ولعنادہم اجمعین۔ سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں۔ بہت خلوص کے ساتھ مولا کی بارگاہ میں بہترین کلام پیش کیا، مولا آپ کی زبان میں مزید تاثیر اور برکت عطا فرمائے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی آپ کی خدمت میں رہیں گے، جب جب موقع ملا مولا کی بارگاہ میں ذکر کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا۔ امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے۔ سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے۔ بہت پیارا کلام پڑھا، بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ کی تعریف، سبحان اللہ، مولا پر رحمت برکت نازل فرمائی۔ یہ تھے ہمارے ساتھ منقبت خاں علی سکرات شاہ صاحب، فیصل آباد، پنجاب، پاکستان سے۔ خداوند مطالعہ پر رحمت برکت نازل فرمائے، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے۔ شب جمعہ مومنین کا رخ یقیناً کربلا معلیٰ کی طرف، کبھی نماز پڑھتے بعد مولا کی زیارت پڑھتے ہوئے کربلا کی جانب رخ، اور کبھی حدیث قصہ پڑھتے ہوئے کربلا معلیٰ کی جانب رخ، اور کبھی معجزہ مولا علی علیہ السلام کا پڑھتے ہوئے کربلا کی جانب رخ، اور کبھی مولا عباس علیہ السلام کا معجزہ پڑھتے ہوئے کربلا معلیٰ کی جانب رخ، اور یہ رخ رہتا ہی کربلا کی جانب ہے۔ کیوں نہ رہے، کیونکہ امام حسین علیہ السلام کا احسان ہی اتنا بڑا ہے کہ ہر شب جمعہ معصوم علیہ السلام کی زیارت پڑھ کے ہمیں اپنے مرحومین کو سال کرنا بہت ہی اچھا لگتا ہے کہ اس سے بڑی نیکی کوئی ہو ہی نہیں سکتی۔ اور ہر نیکی کا نچوڑ، ہر نیکی کا جس طریقے سے کہا جاتا ہے بہترین چیز، وہ مولا امام حسین علیہ السلام کی زیارت کو قرار دیا گیا۔ اس وقت موجود ہیں نعت و منقبت و سوز و سلام خاں سید مسیب رضوی صاحب، کراچی، پاکستان سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یا علی مدد، مولا علی مدد کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ کرم، مولا کا احسان ہے، آپ کی دعائیں ہیں، مولا کی بارگاہ کے اندر آپ کی پیاری آواز گونج رہی ہے شب جمعہ، اور آپ کی پیاری آواز یقیناً دو امتزاج ہیں، مومنین کے دلوں کو سرور پہنچائیے، مولا کا ذکر سنائیے گا تاکہ ہمارے لیے دنیا اور آخرت کے وسیلے آسان ہوں۔ بسم اللہ کیجئے گا۔ جی آپ بتائیں کس کی شان میں پڑھنا ہے، کیا نوحہ پڑھنا ہے، سلام پڑھنا ہے، جو بھی بتائیں۔ اگر جنت البقیع سے متعلقہ کوئی کلام پڑھ دیں تو بہت ہی اچھا ہو جائے گا، شب جمعہ ہے۔
بسم اللہ. جنت البقی کے حوالے سے میرے پاس دسرو میں کہیں آیا ہوا تھا نا. بہرحال میں کوشش کرتا ہوں کہ میں وہ پڑھ سکوں، مگر ایک جناب سیدہ کا ایک نوحہ پڑھ دوں گا. جی بسم اللہ کیجئے ٹھیک گا. ہے، شب اگر آپ جمعہ مولا کی بتائیں. بارگاہ میں جو ہدیہ ہو جائے بہترین ہے. بسم اللہ. اوکے. ڈھایا ہے کلمہ گویوں نے روزہ بطول کا، ہائے ہائے. ڈھایا ہے کلمہ گویوں نے روزہ بطول کا، اللہ. ڈھایا ہے کلمہ گویوں نے روزہ بطول کا، اللہ. جنت میں سوگوار ہے، جنت میں سوگوار ہے بابا بطول کا، ہائے ہائے. ڈھایا ہے کلمہ گو نے روزہ بطول کا، ہائے ہائے. مسمار روزہ کر دیا ہائے یہ جانتے ہوئے، ہائے ہائے. یہ جانتے ہوئے ہائے کیا تھا رسول پاک سے ہائے. رشتہ بطول کا، اللہ. کیا تھا رسول پاک سے رشتہ بطول کا، ہائے. ڈھایا ہے کلمہ گویوں نے ہائے ہائے. روزہ بطول کا، ہائے ہائے. آب و نمک کی شکل میں آٹھوں پہر سہیل، آٹھوں پہر سہیل ہائے بٹتا ہے کائنات میں ہائے. صدقہ بطول کا، ہائے. بٹتا ہے کائنات میں ہائے. صدقہ بطول کا، اللہ. ڈھایا ہے کلمہ گویوں نے روزہ بطول کا، ہائے ہائے. ستم کی ہو گئی یہ انتہا رسول کے ہائے ہائے بعد، ہائے. ستم کی ہو گئی یہ انتہا رسول کے بعد، ہائے. چلی ہے مانگنے حق فاطمہ رسول ہائے ہائے. ستم کی ہو گئی ہے انتہا رسول کے بعد، ہائے ہائے. رسول زاد کھڑی کیوں رہی سرے ہائے ہائے ہائے. دربار، ہائے ہائے. رسول ذات کھڑی کیوں رہی سرے ہائے ہائے دربار، ہائے. یہ کون تخت پہ بیٹھا ہائے ہائے. رہا رسول کے بعد، ہائے ہائے. وہ جرم کیا تھا کہ جس پر علی کو گلیوں میں، ہائے ہائے. ہائے ہائے. وہ جرم کیا میں رسن ہائے. گیا رسول کے بعد، رسن سے باندھ
शायद खुदावंद मुताल आप पर रहमत बरकत नादिल फरमाए। शायद नेट की प्रॉब्लम की सबब से कॉल कट गई है। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम खिदमत में आपने खुलूस के साथ बहुत प्यारा कलाम पढ़ा। जितना शुक्रिया अदा किया जाए आपका उतना कम है। मौला आप पर रहमत बरकत नादिल फरमाए। सदा आबाद रहें, सदा शाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें। बहुत प्यारे कलाम, बहुत प्यारी आवाज़ के साथ खुदावंद मुताल आपकी ज़बान में ये जज्बा, तासीर, मोहब्बत और इश्क़ अहले बैत अलैहिमुस्सलाम, मवद्दत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हमेशा जारी और सारी रखे। और इसी तरीके से ये मोहब्बतों भरे कलाम मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की बारगाह में हदिया फरमाते रहें। और इसी तरीके से शहर शहर, नगर नगर और बारगाह बारगाह के अंदर अपना प्यारा कलाम पढ़ के मौला की बारगाह के अंदर हदिया फरमाते रहें। देखें अगर काल दोबारा वसल हो गई तो खिदमत में है। बहरहाल ये थे हमारे साथ नात व मनकबत व सोज़ो सलाम खां सैयद मुसैयब रज़वी साहब कराची पाकिस्तान से। खुदावंद मुताला पर रहमत बरकत नादिल फरमाए। सदा आबाद रहें, सदा शाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें। ये ज़िक्र आपकी नस्लों में जारी व सारी रहे। बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के अयाम ही कहलाते हैं जन्नतुल बकी के अयाम। गो के हमारे 4 आइमा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम और बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा और बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा और बीबी उम्मे ऐमन सलामुल्लाह अलैहा, इन बीबियों के रोज़े भी इसी जन्नतुल बकी के अंदर हैं। इन्हीं बीबियों के तकरीबन 6 से 7 हज़ार सहाबियों के रोज़े भी इसी जन्नतुल बकी के अंदर है। लेकिन जन्नतुल बकी का जहाँ लफ्ज़ आया वहाँ पर बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा इन सब मदफूनीन की सालार हैं। क्यों, किस लिए? बिनते रसूल हैं। रसूल की मोहब्बत और उनकी मवद्दत का हक़ यही है कि बीबी को पेशा पेश रखा जाए और बीबी का एहतराम सबसे ज़्यादा रखा जाए। कोई हो, कैसा ही हो, कितना बड़ा क्यों ना हो, बीबी सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ज़ौजा अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का मकाम पेशवाई का है। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के बाद अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के बाद बीबी सबसे फ़ौक हैं, सबसे बुलंद हैं, सबसे बरतर हैं और बहुत बड़ा दर्जा है बीबी का। दर्जे लफ्ज़ हैं और दर्जे के अलावा कोई लफ्ज़ होता तो शायद कोई और लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता, लेकिन क्योंकि हमें समझने समझाने के लिए दराजात का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है तो इसलिए कहा जाता है बीबी का दर्जा बहुत बुलंद है। या सैयदा खैरुन निसा, या सैयदा खैरुन निसा, इन्ना आतैना कल कौसर, या साजिदा या आबिदा, तू है तहारत का नगर, इन्ना आतैना कल कौसर, तू है हिजाब किबरिया, तू राज़िया, तू मर्ज़िया, सारा जहां है बेखबर, इन्ना आतैना कल कौसर, ममनून तेरा है किबरिया, बरतर है सबसे या सैयदा, तू ही किसा में है चारागर, इन्ना आतैना कल कौसर, तू फ़ख्र मरियम है मरहबा, तेरी कनीज़ों में आसिया, कोई नहीं तुझसा मगर, इन्ना आतैना कल कौसर, दुश्मन तेरे अबतर हुए, लानत के दफ्तर लेकर चले, उन पर तबर्रे का है सफ़र, इन्ना आतैना कल कौसर, तू है नबी की लाडली, मुश्किल बड़ी है मुश्किल कड़ी, कर दे करीमी की नज़र, इन्ना आतैना कल कौसर, वहदत की तू पहचान है, वहदत की तू पहचान है, तू बोलता कुरान है, जन्नत तेरा है छोटा सा घर, इन्ना आतैना कल कौसर, ज़हरा सदाकत की बारगाह, ज़हरा सदाकत की बारगाह, उसकी गवाही को तू ही आ, या मुंतकिम या मुंतज़र, इन्ना आतैना कल कौसर,
مولا تو آ پردہ ہٹا، ہم کو تو وجہ اللہ دکھا، اے فاطمہ کے لختے جگر، انا آتینا کل کوثر۔ دربار میں جھٹلا دیا ام ابیہا صادقہ، تطہیر جس کی ہے ہم سفر، انا آتینا کل کوثر۔ ٹکڑے سند کے کر دیے، قدموں کے نیچے رکھ دیے، روتی رہی زہرا مگر، انا آتینا کل کوثر۔ در بھی جلا حق نہ ملا، ٹھکرا دیے تیرے گواہ، جاہری عداوت کا ہے سفر، انا آتینا کل کوثر۔ اس کو جلالی مت کہو، اس کو حلالی مت کہو، ملعون بیٹھا ہے تخت پر، انا آتینا کل کوثر۔ پھر سے ہے دربار لئیں، روتی ہے پھر زہرا یہیں، پھر سے سقیفہ ہے منتظر، انا آتینا کل کوثر۔ دہلیز پہ آ کے بطول کہتی ہے سجدہ کر قبول، چوکھٹ پہ تیرا میرا ہے سر، چوکھٹ پہ تیری میرا ہے سر، انا آتینا کل کوثر۔ جس طریقے سے آپ جانتے ہی ہیں، بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اکلوتی بیٹی، انا آتینا کل کوثر کا مصداق، تطہیر کا محور اور دعوت ذوالعشیرہ کا نتیجہ اور مودت اور اجر رسالت ادا کرنے کا مرکز، اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچائی ثابت کرنے کا محور بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا، جن کے ہونے سے ہر چیز ہے، ایسی ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ماں کہہ کر پکارتے ہیں۔ سادہ سا لفظی ترجمہ ہو تو ام ابیہا اپنے باپ کی بھی ماں، اصل، حقیقت، نتیجہ، نچوڑ اور اہل بیت علیہم السلام کے ہونے کا سبب بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا ام ابیہا۔ بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا کے دن آج 10واں دن جسے ہم نے منایا، یوم انہدام جنت البقیع کے اعتبار سے بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ کی بارگاہ میں ہم نے پرسہ پیش کیا، اور جس طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ شب جمعہ ہے، ہمارے ہاں بھی مغرب کا وقت نہیں ہوا، بہرحال جمعرات ہے، اسی مناسبت سے ہم اپنے پروگرام کے آخری حصے میں بی بی ام البنین سلام اللہ علیہ کا دسترخوان بچھا کر معصومہ سلام اللہ علیہ کے دسترخوان سے توسل کر کے مسائب پڑھتے ہیں۔ مختلف ممالک سے مومنین اس میں شرکت فرماتے ہیں، اپنے حصے ملاتے ہیں تاکہ ان کے لیے دعائیں کی جائیں، ان کی منتیں مرادیں پوری ہوں، ان کی مشکلات دور ہوں، بیماریاں دور ہوں۔ آئیے مل کر اس دسترخوان سے توسل کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. عليك يا أبا عبد الله صلى الله عليك يا رحمة الله الواسعة صلى الله عليك يا باب نجاة الأمة صلى الله عليك يا وارث الأنبياء صلى الله عليكم يا شهداء الكربلاء صلى الله عليك يا أبا الفضل العباس صلى الله عليك يا علي الأكبر صلى الله عليك يا علي الأصغر صلى الله عليك يا قاسم بن الحسن صلى الله عليكم يا أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة والحكمة والعظمة صلى الله عليكم ورحمة الله وبركاته. دسترخوان بی بی ام البنین سلام اللہ علیہا کا شب جمعہ اور کربلائے مولا، مکان عظیم، ذکر عظیم اور اہتمام کرنے والے عظیم، پوری دنیا سے، مختلف ممالک سے، مختلف شہروں سے مومنین نے اپنے خلوص، اپنی محبت کو نچھاور کرنے کے لیے اپنے رزق حلال سے اس دسترخوان کا اہتمام کیا اور چاہتے ہیں ان کی مشکلات حل ہو جائیں. جہاں پر دیکھیے مشکلات، جس سے سنیے تکلیف، زحمت، بیماریاں، یہ سب اس بات کی طرف مائل کرتی ہیں کہ ہم اپنے وقت کے امام کو پکاریں. آج کے دن 329 ہجری 10 شوال کو امام زمان علیہ السلام کے چوتھے نائب سے وفات کے بعد غیبت کبریٰ شروع ہو گئی. امام زمان علیہ السلام کے 4 نائب تھے جن کے ذریعے سے خلق اور امام زمان علیہ السلام کے درمیان رابطہ تھا. پہلے نائب امام زمان علیہ السلام کے جناب 4 نائب تھے امام زمان علیہ السلام کے محمد بن عثمان العمری، جن کی نیابت شروع ہوتی ہے 360 ہجری میں. 5 سال ان کی نیابت رہی اور 365 ہجری میں جناب کی وفات کے بعد نیابت تمام ہوئی اور نیابت منتقل ہو گئی جناب حسین بن محمد بن عثمان سعید العمری کی طرف. 40 سال ان کی نیابت رہی، 365 ہجری سے لے کر 265 ہجری سے لے کر 90 تک. معصوم علیہ السلام کے بعد انہوں نے 40 سال تک اپنی نیابت کے کام انجام دیے اور معصوم علیہ السلام کے پیغام کو مومنین تک پہنچانے کا سلسلہ جاری رکھا اور 305 ہجری تک یہ نیابت جاری رہی. اور پھر ان کے بعد نیابت کا سلسلہ آ جاتا ہے حسین بن روح نوبختی، جن کے نام ہم جناب حسین بن روح کے نام 15 شعبان کو اپنے عریضے لکھتے ہیں. ان کی نیابت 21 سال تک رہی. پہلے نائب محمد بن عثمان، پھر ان کے بعد عثمان بن سعید، پھر محمد بن عثمان بن سعید 5 سال، محمد بن عثمان 40 سال، پھر ان کے بعد حسین بن روح نوبختی 21 سال ان کی نیابت رہی اور 305 سے لے کر 326 تک یہ نیابت رہی. اس کے بعد 3 سال نیابت رہی جناب آخری مولا کے نائب
अली बिन मोहम्मद अस्सुमरी, इनकी नियाबत रही और नियाबत ख़त्म हो गई एक पैगाम के साथ जो कि मासूम अलैहिस्सलाम ने फरमाया। मैं लुब्बे कलाम पर अर्ज़ कर देता हूँ कि मासूम अलैहिस्सलाम ने फरमाया अब गैबत कुबरा शुरू हो गई है। गैबत उस वक्त ख़त्म होगी जब शकावत इतनी बढ़ जाएगी कि हर जगह तारीकी कुफ्र होगी, ईमान को कुफ्र से जुदा पहचानना मुश्किल हो जाएगा। जो शख्स भी इसको दीदार को, हमारी ज़ियारत का मुशाहिदा करेगा वो कज़्ज़ाब होगा, और हमारी ज़हूर की तारीख़ को जो मुअय्यन करेगा वो भी कज़्ज़ाब होगा। अब अल्लाह की मर्ज़ी से ही हमारा ज़हूर होगा। हुज्जत खुदा को देखने के लिए, मौला से मुलाकात करने के लिए, उनका कुर्ब हासिल करने के लिए हमें आमादा करना चाहिए, अपने आप को तैयार करना चाहिए, क्योंकि गैब के पर्दे के अंदर हुज्जत खुदा अपने जद्द मज़लूम का बदला लेने के लिए सुबह शाम दुआ करते हैं, अल्लाह मुझे कब इजाज़त देगा कि मैं अपने जद्द गरीब के शहीद होने का बदला ले सकूं, और कब मैं करबला में किए गए जुल्म का बदला ले सकूं। मुझे इजाज़त दे ए खुदा, कब मुझे इजाज़त मिलेगी अपनी फुफियों के दरबारों में, बाज़ारों में फिराए जाने का बदला ले सकूं। इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की इस रंज और महन में मुब्तला ज़िंदगी में हम कैसे देख सकते हैं कि मौला गिरिया करते हैं। तो उलमा बयान करते हैं कि मासूम अलैहिस्सलाम के गिरिया को देखना है तो तुलुए आफ्ताब और गुरूब आफ्ताब के वक्त आसमान में सुर्खी को देखिए। जब 10 मुहर्रम का दिन गुजरा, उससे पहले की सुर्खी पाई ना जाती थी, लेकिन जब 10 मुहर्रम का दिन गुजर गया उसके बाद वक्त की हुज्जत अपने बाबा के ऊपर जब गिरिया करते हैं, खून के आंसू बहाते हैं, तो ये सुर्खी मशरिक और मगरिब में फैल जाती है। आज की शब हमारे नाम आमाल मौला की बारगाह में पेश किए जाएंगे। रिवायात में मिलता है कि मौला इन मोमिनीन के आमाल नामे जब उनके पास पहुँचते हैं तो कुछ को देखकर मौला गिरिया फरमाते हैं, कुछ को बोसा देते हैं, कुछ पर गिरिया भी फरमाते हैं, बोसा भी करते हैं और दुआ भी मांगते हैं। पूछा गया कि ये आखिरी वाले कौन से आमाल नामे हैं, किसके आमाल नामे हैं? कहा ये वो नाम आमाल हैं जिनके ऊपर अली अकबर का पुरसा दिया गया होता है, जिनके अंदर जनाब अली अकबर के लिए गिरिया किया गया होता है। हाँ, बहुत खूबसूरत था बेटा मेरे मौला इमाम हुसैन का अली अकबर। जवान सुनते हैं रोते हैं, माएँ सुनती हैं रोते हैं, बाप सुनता है अपनी जवान औलाद की तरफ देखकर अली अकबर पर गिरिया करता है। क्यों ना किया जाए, ये वो शहीद है जिसने मेरे मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बीनाई पर असर किया, और मेरे मौला ने जनाब अली अकबर की पुकार सुनी तो मेरे मौला पुकार कर कहते हैं अला दुनिया बादकल अफा, ऐ मेरे बेटे अली अकबर तेरे बाद मुझे दुनिया पे खाक पड़ी नजर आती है। ऐ अली अकबर तेरे बाद दुनिया मेरी तारीख हो गई है। तारीख कहती है मेरे मौला ने जब जनाब अली अकबर को इजाज़त दी है, मैं एक जुमला पढ़ सकूंगा, वक्त कम है। मेरे मौला ने जब इजाज़त दी है ना, जनाब अली अकबर चंद कदम बढ़े, घोड़े ने चंद कदम बढ़ाए आगे। अब घोड़ा जब जंग की तरफ जाता है चंद कदम कितनी सुरत से होते हैं। मेरे मौला का दिल उतनी तेजी से धड़कने लगा, कहने लगे ए अली अकबर। अली अकबर के कानों में बाप की दुख भरी आवाज़ पहुंची, वापस पलटे, आकर बाप को देखा, बाप की आंखों से आंसू बह रहे हैं। कहा अब बेटा चले जाओ। दोबारा चंद कदम आगे बढ़े थे, दोबारा पुकारा ए अली अकबर। जनाबे अली अकबर दोबारा लौटे, अब के देखा बाप की आंखों के आंसू दाढ़ी में आ गए हैं और दाढ़ी से कतरे आंसुओं के गिर रहे हैं। मेरे मौला ने कहा बेटा अब चले जाओ। जब दोबारा इजाजत मिली, गए, मुड़कर देखा बाप की पगड़ी खुल के गले में आ गई है। वापस लौटे, कहने लगे बेटा अब चले जाओ। चौथी मर्तबा जब पुकारा, अब के देखा बाप की पगड़ी गले में खुल के आ गई है, जमीन पर गिरे हुए हैं, खाक में आलूदा है। कहते हैं बाबा अगर जाने की इजाजत नहीं देना चाहते तो मुझे बार बार क्यों बुलाते हैं? कहा बेटा
کاش تو علی اکبر نہ ہوتا، حسین ہوتا، میں علی اکبر ہوتا، پھر پوچھتا جوان بیٹے کو مرنے کی اجازت کیسے دی جاتی ہے؟ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون اللہم عجل لولیک الفرج. Sen